हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शरीफा यास्मीन। वेलकम बैक टू माय चैनल देखते रहो। जी हाँ, आज का वीडियो जो है वो पाकिस्तान की बदतरीन शिकस्त के हवाले से है। न्यूजीलैंड और पाकिस्तान के दरमियान ये चैंपियंस ट्रॉफी का इफ्तिताही मैच था जिसमें पाकिस्तान को बदतरीन शिकस्त हुई। इसी के हवाले से बात करेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और कॉमेंट कीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जी हाँ, आज की जो बदतरीन शिकस्त थी वो आप सबके सामने, और मुझे पता है कि बड़ा ही सन्नाटा है, कोई जश्न का समा नहीं है। जब इफ्तिताही तकरीब हुई और उस वक्त भी बड़ा हमने जश्न देखा, और उसके बाद आज मैच से पहले बड़ा जश्न था। बड़े फाइटर्स जो हैं वो ऊपर से गुजर रहे थे और बड़ा ही एक रंगारंग माहौल था, लोगों में जज्बा भी था। लेकिन जिस तरह की परफॉर्मेंस हमारी टीम ने दी, उसके बाद वो तमाम जज्बे जो है ना वो कहीं खो से गए और लोग बड़े नाउमीद से हो गए। क्योंकि बात वही है कि जो कमी टीम में मौजूद थी, हम शुरू से बोलते चले आ रहे हैं। लास्ट वीडियो में भी मैंने इस तरह की बात की थी और इससे पहले भी मैंने काफी सारी इस तरह की बातें की हैं कि जी टीम के अंदर कमी है। जब तक उस कमी को पूरा नहीं किया जाएगा तब तक ये टीम नहीं जीत सकेगी, ये हार का मुंह देखती रहेगी। जी, पाकिस्तानी टीम को 321 रन का हदफ मिला था मैच को जीतने के लिए। तो पाकिस्तानी टीम जो है वो तकरीबन 48 ओवर तक पहुंची थी और 260 का टोटल स्कोर वो कर सकी और सारी की सारी टीम आउट हो गई। अब ये तो इनकी शिकस्त जो है ये पहले भी हो रही थी, और मैंने अपने पिछले वीडियो में भी ये कहा था कि न्यूजीलैंड की टीम बड़ी मजबूत है, और अगर ये इतनी मजबूत है तो क्या पाकिस्तानी टीम जो है वो इनका मुकाबला कर पाएगी। जिसका जवाब आप सबके दिल में था, हमारे दिमाग में भी था कि बड़ा मुश्किल लगता है, क्योंकि वो बड़े स्ट्रांग हैं। वो मेंटली भी स्ट्रांग हैं, फिजिकली भी स्ट्रांग हैं, उनके पास टेक्निक्स हैं, उनके पास बॉलिंग एक्सपर्टीज है, बैटिंग एक्सपर्टीज है, अच्छे खिलाड़ी हैं। पाकिस्तानी टीम बार बार जो हार का उसको सामना हो रहा है, और न्यूजीलैंड से तो बार बार हार रही है, उसके पीछे वजूहात बहुत सारी हैं। एक तो ये कि जब मैच शुरू हुआ तो स्टार्टिंग में हमें बड़ी उम्मीद बन गई थी कि जी न्यूजीलैंड की जो खिलाड़ी हैं वो आउट हो रहे हैं बड़ी तेजी से, इसका मतलब ये कि स्कोर इतना नहीं बढ़ेगा। लेकिन उसके बाद इनके विलियंग आ गए और विलियंग ने जो खेलना शुरू किया, और फिर इनकी पार्टनरशिप टॉम लीथम के साथ ऐसी बनी जिन्होंने सेंचुरी बना ली। और ये जो इन दोनों ने मिलके खेला था ना, जो इनकी शराकत थी, इनकी पार्टनरशिप थी, उसी ने न्यूजीलैंड के स्कोर को बहुत ज्यादा बढ़ा दिया। अच्छा, इसके साथ साथ जो हम कहते हैं कि जी पाकिस्तानी टीम की क्या कारकर्दगी थी वो तो आप सबके सामने थी। क्या सुस्त रवि का शिकार थे, बहुत स्लोली जो है वो रन बना रहे थे। बाबर आजम भी खेलते रहे लेकिन बहुत सुस्त रवि का शिकार थे। अब थोड़ी सी एक नजर डाल लेते हैं और बात कर लेते हैं इसके ऊपर कि पाकिस्तान की जानिब से खुशदिल शाह जो है वो 69 रन बना सके, बाबर आजम 64 रन बनाकर नुमाया रहे, सलमान आगा जो है वो 42, फखर जमान 24, हारिस रऊफ 19, शाहीन शाह अफरीदी 14 और नसीम शाह 13, सऊद शकील 6, और कप्तान हमारे कप्तान मतलब क्रिकेट टीम के जो हमारे कप्तान है मोहम्मद रिजवान साहब, जिन्होंने एक दिन पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और बड़ी अजीब व गरीब किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, जिसका मुझे तो लगता था कोई सर पैर हाथ ही नहीं, वो बात क्या कर रहे हैं बैठ के। बहरहाल वो सिर्फ 3 रन बना सके और तैयब ताहिर जो है वो सिर्फ और सिर्फ 1 रन बनाने के लिए आए थे और आउट हो गए। तो भाई बात इतनी सी है कि जब आप इतनी स्ट्रांग टीम के साथ खेल रहे हैं तो आपकी बैटिंग लाइन तो पूरी की पूरी फ्लॉप थी। जब न्यूजीलैंड के कैप्टन से बात की गई, उनसे पूछा गया कि भाई आज आपका क्या है, तो उन्होंने क्या जवाब दिया कि जी हम अपना बेहतरीन खेल भी खेलेंगे और उसके बाद हम पाकिस्तानी टीम पे प्रेशर भी देंगे, ये उनका कहना था। मोहम्मद रिजवान से पूछा गया तो उनकी वही पुरानी रट थी कि जी अच्छे खेल खेलने की कोशिश करेंगे। मतलब आप दोनों का फर्क देखें कि वो क्या कह रहे हैं और ये क्या कह रहे हैं। वो जो बात कह रहे हैं कोशिश करेंगे, वो तो साफ कह रहा है कि जी हम तो प्रेशर देंगे, और वो प्रेशर उन्होंने दे के दिखा भी दिया। प्रैक्टिकली वो चीज हम सबको नजर आ गई कि पाकिस्तान के ऊपर न्यूजीलैंड का प्रेशर कितना था कि आपकी बैटिंग लाइन पूरी की पूरी फ्लॉप हो गई बुरी तरीके से। जिस तरह से मैंने पहले भी वीडियोस में ये बात की है कि जी पार्टनरशिप का फुकदान बड़ा नजर आता है। हमारी क्रिकेट टीम के अंदर पार्टनरशिप नहीं बन पाती, और भी बहुत सारी चीजें एक एक पॉइंट करके हम डिस्कस कर लेते हैं, क्विक एक रिव्यू कर लेते हैं कि न्यूजीलैंड की बैटिंग जो थी वो बड़ी स्ट्रांग थी और उन्होंने बहुत अच्छे खेल का मुजाहिरा किया। और जब उनको लगा कि जी अभी हमारी बैटिंग लाइन कमजोर हो रही है, और उसके बाद
جو ولیئنگ ہے، ولیئنگ اور لتھم، ان دونوں کو ان کی بالنگ سمجھ میں آ گئی پاکستان کی. تو انہوں نے کیا کیا کہ جیسے ان کو سمجھ میں آئی انہوں نے اپنی اسٹریٹجی کو چینج کیا، اور چینج کرنے کے بعد اس بال کو سمجھنے کے بعد انہوں نے پلے کرنا شروع کیا، یعنی کہ اپنی حکمت عملی کو چینج کیا انہوں نے، اور وہ فوراً پلان بی پہ چلے گئے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہماری ٹیم کے پاس پلان بی ہے ہی نہیں، کوئی کنٹینجنسی پلان ہی نہیں ہے. جب وہ ہارنا شروع ہو جاتے ہیں تو ڈر کے مارے پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کہ وہ شاٹس جو ہیں کہیں بھی شاٹ مار رہے ہوتے ہیں یہ سوچے سمجھے بغیر کہ یہ کیچ بھی ہو سکتا ہے. تو ایک تو سب سے بڑا پوائنٹ یہی تھا کہ ان کی بیٹنگ لائن بڑی اسٹرانگ تھی، بالنگ لائن بھی بہت اچھی تھی. ایسا نہیں تھا کہ بالنگ میں بڑا فقدان ان کا چل رہا تھا، بہت اچھی انہوں نے بالنگ کی. اب اگر ہم پاکستان کی بالنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کرتے ہیں تو پاکستان کی جو بالرز تھے وہ جدوجہد کر رہے تھے، لیکن نیوزی لینڈ کی بیٹنگ اتنی اسٹرانگ تھی، ان کے بیٹرز اتنے اسٹرانگ تھے کہ پاکستان کی بالنگ جو ہے نا وہ ان کے آگے چل ہی نہیں سکی. وہ جدوجہد کی آپ نے، لیکن آپ لوگ کامیاب نہ ہو سکے. اس کے علاوہ جب پاکستان کی بیٹنگ کی باری آئی کہ نیوزی لینڈ کے بالرز کے سامنے ہماری پاکستان کی بیٹنگ لائن فلاپ ہو گئی. یعنی کہ وہ بیٹنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اسٹرانگ تھے، وہ بالنگ کے پوائنٹ آف ویو سے بھی اسٹرانگ تھے. اس کے بعد اگر ہم بات کر لیتے ہیں کہ پاکستان کی جو قیادت تھی، میں یہ بات بھی کروں گی کہ ایک ہوتی ہے قیادت، ٹھیک ہے، آپ کا لیڈر ہوتا ہے، آپ کا لیڈر ہی ان سب چیزوں کو لے کے چلتا ہے. لیکن بھائی محمد رضوان صاحب تو کہتے ہیں کہ صرف میں کیپٹن نہیں ہوں، سبھی کیپٹن نہیں. یہ اسٹیٹمنٹ اتنا غلط ہے کہ سب کیپٹن ہے تو پھر بھائی اس کا مطلب سب کیپٹن ہے تو سب اپنی اپنی مطلب سے کھیلیں گے. کیپٹن تو ایک ہی ہوتا ہے، اسی کے آرڈرز ہوتے ہیں، اسی کے سارے فیصلے چل رہے ہوتے ہیں. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ صرف میں نہیں سبھی کیپٹن ہیں؟ ایسا اسٹیٹمنٹ تو کسی بھی ملک کے کپتان نے آج تک دیا ہی نہیں ہے جو کہ ہمارے ملک کے کپتان نے دے ڈالا. اچھا جی، بالکل صحیح کہا تھا ویسے آپ نے، سبھی کیپٹن نے سب اپنی مطلب سے کھیل رہے تھے. دوسری چیز یہ کہ عاقب جاوید صاحب جو ہیں انہوں نے کہا تھا وہ خوش بھی ہیں اور مطمئن بھی ہیں. تو ماشاءاللہ سے آپ دیکھ لیجئے کہ ہماری ٹیم نے کیسا پرفارم کیا ہے. اور مجھے تو ان کا اسٹیٹمنٹ بھی اس وقت سمجھ میں نہیں آیا تھا جب انہوں نے کہا کہ میں سیٹسفائی ہوں اور میں جو ہے وہ خوش بھی ہوں. تو رزلٹ آپ کے سامنے ہے. پھر اس میں ایک سب سے بڑا فقدان تھا کہ جی آپ نے متبادل اچھے نہیں رکھے تھے، جو ہاتھ آیا اسے اٹھا کے آپ نے بٹھا دیا، یا آپ نے میرٹ پہ سلیکٹ نہیں کیے. آپ کی سلیکشن کا پرابلم تھا، آپ کے ٹیم میں انجریز کا بہت پرابلم تھا. چلو اگر ایک کھلاڑی انجرڈ ہو گیا ہے تو بھائی آپ جو ہیں وہ اس کے بدلے میں جو کھلاڑی لائیں گے مور اور لیس اس سے ملتا جلتا تو ہو. ایک بالکل نمبر 1 پہ ہے تو ایک آ کے نمبر 50 پہ کھڑا ہوا ہے، تو کیسے وہ اس کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ پھر نا تجربے کار کھلاڑی آپ نے شامل کیے جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ اتنا زیادہ یا تو وہ پرفارم نہیں کیا ہوا ہے انہوں نے، یا پھر یہ ہے کہ ان کا ایکسپیرینس اتنا نہیں ہے. تو نا تجربے کار لوگوں کو جب آپ اتنی بڑی بڑی چیمپئنز ٹرافی میں کھلوائیں گے تو آپ کے لیے تو مسئلہ ہوگا، کیونکہ لڑکوں کو پہلے آپ ڈومیسٹک تو اچھی طریقے سے کھلوا لیجئے، اس کے بعد انٹرنیشنل کی جو ایک کہنا چاہیے کہ پریکٹس ہوتی ہے وہ کروائیں. ان کو کم از کم سمجھ تو ہو کہ ان کو شاٹ کیا کھیلنا ہے اور کس طرح سے یہاں پہ پرفارم کرنا ہے. مسلسل پرفارمنس کا فقدان ہے. ہر ہار کے بعد محمد رضوان کہتے ہیں کہ جی ہم اپنی غلطیوں سے سیکھ رہے ہیں، نیکسٹ اس میں یہ غلطیاں نہیں ہوں گی. اور کل کی بھی ان کی پریس کانفرنس میں یہی بات تھی کہ جی جو ہم نے پریویس غلطیاں کی ہیں تو ہم کوشش کریں گے اس دفعہ وہ غلطیاں نہ کریں. مجھے تو مطلب عوام کو بھی اب یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ ہر دفعہ آپ اس طرح کی ایک بات کرتے ہیں اور اگین وہی غلطیاں آپ کے کھیل میں ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں. تو بھائی اس میں ایک بہت بڑا فقدان اس چیز کا بھی ہے، اور ریگولر تبدیلیاں ہو رہی ہوتی ہیں، یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے کیونکہ پاکستان میں اکثر کھلاڑیوں کو ریگولرلی جو ہے نا مستقل مواقع نہیں مل پا رہے ہوتے ہیں. تو ان کے فارم میں اور ان کے اعتماد میں دونوں چیزوں میں بڑی کمی جو ہے وہ نظر آ رہی ہوتی ہے. پھر جو آخر میں ایک مسئلہ سب سے بڑا ہے وہ ہے کمیونیکیشن کا فقدان. نظر ہی نہیں آتا کہ آپ ایک دوسرے سے پراپر طریقے سے کمیونیکیٹ کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں، حکمت عملی جو رکھی گئی ہے اس کو فالو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. تو بھائی یہ جو ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ کمیونیکیٹ کرنا، اس کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہماری پاکستانی ٹیم کے ساتھ ہے. تو بھائی یہ ساری آج کی ایک رپورٹ تھی، میرا اپنا ایک تجزیہ تھا جو کہ میں نے پروگرام میں شامل کر لیا. اور جس طرح سے آج ٹیم نے کھیلا اور جس طریقے سے وہ ناکام ہوئے اور وہ بھی پھر ہوم گراؤنڈ پہ ناکام ہوئے، تو ہم صرف افسوس ہی کر سکتے ہیں اس چیز کے اوپر. سلیکشن جو ہے
وہ اگر آگے چل کے کچھ چیزوں میں بہتری آ جائے تو آگے شاید کرکٹ کا سروائیول جو ہے وہ آسان ہو جائے. ادروائز جس طرح کی کھیل پیش کر رہے ہیں، جس طرح کی پرفارمنس ہمیں نظر آ رہی ہے، ہمیں کرکٹ کا زوال یہاں پر نظر آ رہا ہے. اور ان کے پیسے ان کو مل گئے، کام ختم ہو گیا. اب آپ مجھے بتائیں اس پہ ایکشن کون لے گا؟ سلیکشن کمیٹی. تو ہم کیا سوچیں اب؟ کیا سلیکشن کمیٹی میں صحیح لوگ انڈکٹ نہیں کیے گئے ہیں؟ آپ نے ان لوگوں کو انڈکٹ کیا ہے جو کہ ایک پراپر ٹیم نہیں بنا سکتے ہیں اور اس ٹیم سے پرفارم بھی نہیں کروا سکتے ہیں. تو چلیے کامنٹ سیکشن میں آپ بھی بتائیے گا اس بات پہ. تو جتنا بھی کہا جائے کم ہے، لیکن بہرحال میں اپنا ویڈیو یہاں پر اینڈ کر رہی ہوں. شگفتہ یاسمین کو دیجیے اجازت، میں پھر ملوں گی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ہاں اگر آپ میرے چینل پر نئے ہیں تو کائنڈلی میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہے. کامنٹ کیجیے، مجھے دیجیے اجازت، اور ہاں دیکھتے رہو کہ دیکھنا ضروری ہے. خدا حافظ.